दाजी, आपका फैसला दुरुस्त नहीं। जावेर खानज़ादा हवेली के तमाम मकीनों से भरे लाउंज के बीच खड़ा तकरीबन दहाड़ा था। अब तुम बताओगे कि हमारा फैसला दुरुस्त है या नहीं? बरखुरदार दाजी उसके लफ्जों पर भड़क उठे थे, जबकि बाकी सबके तासुरात भी नाकाबिले फहम थे। मेरा इरादा बद इखलाकी का नहीं है दाजी, लेकिन आपका ये फैसला हम दोनों की जिंदगी बर्बाद कर सकता है। दाजी को यूं भड़कते देख वो एक कोने में खड़ी जेबा को शरीर शरीर बार निगाहों से घूरते मसलतन बोला था, बर्बाद कर सकता है? बरखुरदार पूरी रात आप दोनों एक साथ थे। ये खबर खानदान में आग की तरह फैल चुकी है। बर्बाद हो गए तो हमारी इज्जत, हमारी दस्तार। फैसला अटल है, आप जेबा से निकाह करेंगे इसी वक्त, वगरना हमें बताइए कि आप दोनों कहाँ थे, क्या कर रहे थे। दाजी आपे से बाहर हो उठे। तमाम शब उन्होंने जाग कर जेबा की तलाश में गुजारी थी और फिर सुबह से जावियर के हमरा हवेली में कदम रखते देखा था। दाजी के सवाल पर एक कोने में अपनी वालदा नुसरत बेगम के सीने से लगी वो बिना आवाज रोती जेबा की सांसें सीने में अटकी थी। बूरी सुर्ख मुतन्नम आंखें उठाए उसने जावियर की जाने देखा, जिसकी कहरबार निगाहों का मरकज वही थी। जेबा की आंखों में खौफ की लहर उभरते मासूम हुई थी। अगर अगर मुकाबिल बता देता कि वो क्यों और किस हाल में उसके साथ थी, उसका दामन स्याही से भर जाता। शायद वो इस राज के खुल जाने के बाद किसी से नजरें न मिला पाती। जावेर बुरी निगाहों में तैरता खौफ बांपते जब्त से जबड़े भींच गया। जी, मैं आया था उस लड़की को खौफ को हकीकत का रूप दे डाले, मगर जमीर था जिसे जुबान पर ताला लगा दिया था। चंद साहत की जानलेवा खामोशी के बाद जेबा ने कुछ कहने को लफ्फा किए और जेबा की गिरफ्त नुसरत बेगम के हाथ पर मजबूत हुई। वो अपनी आंखें सख्ती से मीच गई। काबिल उससे कार खाता था। कोई दरीक न था कि वो आज उसका राज सबके सामने आया करते, अपना दामन बचा लेता। मैं ये निकाह करने को तैयार हूँ। जावेर की स्पाट आवाज लॉन्च में गूंजते उसे हैरत और बेयकीनी में गर्क करके आंखें खोले वो इंतहाई हैरानगी से उसकी जानिब देखते उसकी हाथों की भींजी मुट्ठियां और फूली सांसें उसकी रगों का उसकी जब्त बता दे रही थी। फिरोज काजी सर को बुलाओ, निकाह साथ की होगा लेकिन वलीमा की दावत धूमधाम से की जाएगी। दादी के बाहरों चेहरे पर इत्मीनान फैला था। अपने बड़े सबूत फिरोज खान को हुक्म देते, जो कि जावेर के वालिद भी थे। जेबा बिनते फुरकान खानजादा आपका निकाह सिक्का रजुल वक्त 10 लाख रुपए जावेर खानजाद से किया जाता है, कि आपको कबूल है? लाउंज के सोफे पर पुरजमान जेबा इन लफ्जों पर लर्ज उठी। कोई जज्बा कोई एहसास इस वक्त उस पर हावी ना था, मासवाई खौफ के, और वो खौफ जावेर खानजादा से मंसूब था। बोरी झुकी निगाहें खुश्क होने का नाम नहीं ले रही थी। उससे रजामंदी मांगी गई थी, उसे हर हाल में हामी पड़नी थी, लेकिन वजूद में इस कदर हिम्मत ही न बची थी कि वो कुछ बोल पाती। बोलो जेबा। पहलू में बुर्जुमान नुसरत बेगम उसके कंधे पर हाथ रख गई। कबूल है। जेबा ने मुजम्मल वजूद की तमाम तर हिम्मत मुजतमा करके खुद की हामी पड़ी। सावर यो पहलू तो पहलू बदल रहा था, उसकी हामी पड़ने पर लब सख्ती से बाम पे उस्त कर गया। जावर खानजादा आपका निकाह सिक्का रजुल वक्त 10 लाख रुपए जेबा फुरकान से किया जाता है, कि आपको कबूल है? काजी साहब उससे मुखातिब थे। जावर के जहन की स्क्रीन पर गुजरी शब का मंजर वो या वो ताप से जगमगाया। एक ऐसा मंजर जो ना सिर्फ उसकी गैरत को ललकार गया बल्कि उस पर तजाद उसके सीने में एक अनदेखी आग भी लगा गया। कबूल है। सबको अपने जवाब का मुंतजिर पाते हो हर एहसास से आरी आवाज में कहते जेबा खानजादी को अपनी निगाह में कबूल कर गया था। एक ऐसी लड़की को जिसके दिल में उसके महरम की मोहब्बत होने के बजाय एक नामहरम की मोहब्बत बना थी। एक ऐसी लड़की जो अपने महरम पर सब कुछ लुटाने से कबल अपना आप एक गैर महरम पर लुटा बैठी थी। जेबा ने वह मुश्किल झुका चेहरा उठाए उसकी जानिब देखा था। हवेली के मर्द जहां उसे मुबारकबाद दे रहे थे, वही हवेली की औरतों ने उसे ये रखा था। लेकिन दोनों की नजरें एक दूसरे पर जमी और मरकूज थी। एक की निगाहों में खौफ था, पेशेमानी थी, कर्ब था, तो दूसरे की निगाहों में महज नफरत, हकारत और कराहत। और मुकाबिल की आंखों में ठाठे मारती हकारत और कराहत उस नाजुक जान को जख्मी कर गई थी। मुझसे तो ये कि उसका यूं दिखना बचा भी था। आखिर को उसका अमल था ही काबिल फरना फरमोश। और जावेर खानजादा ने उसे हवेली के मकीनों की आंखों में सुरखरू कर दिया था, लेकिन उसे उसकी नजरों में गिरा दिया था। जाओ नुसरत। जेबा को जावेर के कमरे में छोड़ा। फरदीन बेगम जावेर की वालदा नरमी से बोली। जावेर से मुश्किल वहां बैठना मुश्किल हो गया था।
اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے بیرونی دروازے کی جانب پڑا۔ کہاں جا رہے ہو برخوردار؟ دارجی اس کی چوری پشت پر تکتے مستصور ہوئے۔ ساس نے فقط 2 لفظی جواب دے، لیکن لہجہ کٹیلا کہ زیبا کو اپنا دل 2 ٹکڑوں میں کرتا محسوس ہوا۔ اپنے آنسو پر ضبط کا بندھن باندھتی ہوئی نصرت بیگم کے ہمراہ وہاں سے نکلتی چلی گئی۔ ایک دن قبل سر برہان انڈسٹری کے CEO کمرے میں آپ کے منتظر ہے۔ شہر کراچی کے اس مشہور ہوٹل کی لابی میں بیٹھا بزنس ٹائکون زاویہ خانزادہ اپنے PA کو اطلاع دینے پر اپنا سر اوپر اٹھائے اس کی جانب متوجہ ہوا۔ ہاتھ میں تھاوا فون اپنی جیب میں ڈالے وہ اس کی تعین کردہ راہداری کی جانب قدم بڑھا گیا۔ ابھی وہ اپنی منزل کی جانب روا دوا تھا کہ ایک مانوس نسوانی چیخ اس کے قدموں میں زنجیر ڈال گئی۔ زاویہ نے ٹھہرتے اپنے بائیں طرف موجود کمرے کی جانب دیکھا۔ PA بھی فوراً ٹھہرتا اس کی جانب متوجہ ہوا، جس کی پیشانی پر اب شکنوں کا جال بچ چکا تھا۔ پلیز چھوڑ دو مجھے۔ ایک دروازے کی اس پار سے نسوانی برائی ہوئی آواز گونجی اور لمحے کے ہزاروں حصے میں زاور یہ آواز پہچانتے معاملے کی حد تک پہنچتے دروازے کے نزدیک آتا، اپنے بازو سے زوردار ضرب لگا گیا۔ نظر اس کی 2 ضرب کی مارتی دروازہ ایک دم دروازہ کھلا اور زاویہ نے عزت بھرے انداز میں قدم اندر رکھا اور گو کہ اس پر ساتوں آسمان در در گرتے چلے گئے۔ اس کی آنکھوں کے عین سامنے بستر پر تار تار ہوئے لباس میں بے بس دراز لڑکی جس پر ایک نوجوان حاوی تھا کوئی اور نہیں بلکہ اس کی چچا زاد زیبا خانزادی تھی، جس کی بے باکی اور آزاد خیالی سے ایک نظر نوازی تھی۔ زاوی لالا زیبا جو خود پر حاوی شمریز کی گرفت سے نکلنے کی تگدت میں تھی، زاویہ کو دیکھ لہذے بھر کو حیران ہو، لیکن پھر شمریز کو گرفت ڈھیلی محسوس کرتے اپنی پوری قوت لگا کر اسے خود سے دور دھکیلتی زاویہ کی جانب بڑھتے اس کے سینے سے جا لگی۔ زاویہ جس کے لیے یہ منظر شر کر دینے والا تھا، اس کی یوں سینے سے حالت لے پر وہ ہوش میں آتا اپنی PA کو ہاتھ کے اشارے سے اندر آنے سے روک گیا۔ زاوی لالا پلیز مجھے بچا لے، یہ شخص میرے ساتھ زبردستی۔ اس کے سینے میں منہ چھپائے اس ہسکیوں کے درمیان بے رتکی سے گہر گئی تھی کہ دفتر شمریز اس کی بات کاٹ گیا۔ زبردستی؟ تم خود میرے ساتھ اس کمرے تک آئی ہو زیبا، محبت کرتی ہو مجھ سے، میری خاطر ہر حد سے گزرنے تک تو تیار تھی تم، اور یہ جھوٹ کہہ رہی ہو تم؟ اس سب میں اس کی رضا بھی شامل تھی۔ شمریز زاویہ کے چہرے پر چھائے وحشت ناک تاثرات سے خوف کھاتا بدحواس سا ہو چکا تھا۔ زیبا فوراً زاویہ سے دور ہوئی، جبکہ زاویہ ہاتھوں کی مٹھیاں سختی سے بھیج گیا۔ نہیں، یہ جھوٹ کہہ رہا ہے، ہمیں اس سے محبت کرتی تھی، اس پر اندھا اعتماد بھی کرتی تھی، یہاں تک کہ یہاں چلی آئی، لیکن مجھے علم نہیں تھا کہ یہ کیوں بے آبرو کر دے گا مجھے۔ اور ذہنی انداز میں نفی میں سر ہلا دی زیبا ٹوٹے لہجے میں بولی تھی۔ زاویہ نے سب سے آنکھیں میچ کر کھولی۔ جھوٹ، سراسر جھوٹ۔ کیا تم میں اتنی عقل نہیں زیبا کہ جان پاتی لڑکے ایک کمرے کی تنہائی میں ملاقات کرنے کے پیچھے کیا مفہوم چھپا ہوتا ہے؟ اور اس سے قبل بھی تو ہم دونوں ایک درمیان نزدیکیاں حائل ہیں نا؟ شمریز کے باقی الفاظ اس کے حلق میں ہی دم توڑ گئے۔ زاویہ کے ضبط کا شرازہ ان لفظوں پر بکھر سا گیا اور ایک ہی چشمے اس تک آتا زوردار فار اس کے منہ پر کرتا اسے زمین بوس کر گیا۔ ایک لفظ نہیں، مزید خلاصت اپنی زبان سے ادا کی تو زندہ زمین میں درگور کر دوں گا۔ شمریز کی گائل وجود کو زمین سے اٹھا دے وحشت ناک لہجہ میں وہ غرا تھا۔ شمریز کے ساتھ ساتھ زیبا کا نازک وجود بھی ارتعاش کی حالت میں آیا۔ لے کر جاؤ اسے، اور جب تک ناکہوں سے رہائی نہیں ملنی چاہیے۔ اس کمرے کی 4 دیواری کے اندر جو کچھ ہوا اس کمرے کی 4 دیواری تک ہی محدود رہنا چاہیے۔ دونوں کے باہر سر جھکائے سینے پر ہاتھ بندھے وہ مودبانہ انداز میں کھڑے اپنے PA کی جانب شمریز کو دھکیلتے سرد لہجے میں تحکمانہ انداز میں بولا۔ PA فوراً اس کے حکم کی تعمیل کرتا شمریز کو گریبان سے جکڑے وہاں سے روانہ ہوا، اور اب زاویہ کی توجہ کا مرکز زیبا خانزادی بنی تھی، جسے سوکھے پتے کی مانند کانپتے خوفزدہ نگاہ سے اپنی جانب دیکھتے پا کر زاویہ کے سینے میں جلتی آگ مزید دھڑک اٹھی تھی۔ درمیان میں حائل 5 قدموں کا فاصلہ 3 قدموں میں طے کرتے اس کے پیچھے قدم بڑھانے سے قبل اپنی گرفت میں جکڑ گیا تھا۔ زاوی بھائی، زیبا سسک اٹھی، اپنے بازوں میں تنسی اس کی انگلیوں کے سبب اٹھتے درد کی بدولت۔ لیکن یہ فکر کسے تھی؟ نام مت لو میرا زیبا خانزادی، وگرنہ زبان کھینچ لوں گا تمہاری۔ دودھ پیتی بچی ہو تو کیا کس قدر عقل کی حامل نہیں کہ 2 نا محرم تنہائی میں کس غرض سے ملتے ہیں؟ چمو اٹھائے اس کے سنگ اس بند کمرے میں چلی آئی۔ اس کی آنسوں سے تر سرخ چہرے پر جھکتے زاویہ ٹہاڑا۔
गलती हो गई, कांपते लहजे में नजरें झुकाए जवाब दिया। जाविर का पाड़ा सातवें आसमान को जा पहुंचा। उसके चेहरे पर कम दर्द भरे आसार पाम चुका था, लेकिन फिर उसकी बाजू पर गिरफ्त मजीद सख्त करता उसे नजदीक मौजूद दीवार से लगा गया। जेबा की मुतसलसल लबों से एक दर्द भरी गहरी कराह निकली। मुतौश चेहरा जावेर की जानिब देखा, जिसकी इस कदर नजदीक आन खड़ा हुआ था कि उसकी सांसों की तपिश जेबा को अपनी जिल्द की आर पार होती महसूस हो रही थी। तुम्हारी ये गलती गुनाह बन जाती है जेबा खानजादी, एक ऐसा गुनाह जिसकी सजा तुम समेत हवेली के हर मकीन को भुगतनी पड़ती। जहर लगता ना तुम्हें मेरा रोकना टोकना, हदूद कायम करना, वो सब तुम्हारे भले के लिए करता था। मैं मर्द हूँ, जानता हूँ औरत का हद से ज्यादा बेबाक होना मुआशरे में मौजूद उन मर्दों को उसकी जानिब मौल करता है जो महज नोचने को सोचने से और नफ्स की तस्कीन चाहते हैं। तुम्हारी आज़ाद ख्याली ये दिन ले आएगी। वाकिफ था मैं इस दिन से, इस आज़ाद ख्याली से डरता था मैं। औरत के पूरा एतमाद होने और बेबाक होने में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। ये फ़र्क तुम पर वाज़ह करना चाहता था मैं, लेकिन मेरी यही चाहत मुझे तुम्हारी नज़रों में एक विलन बना गई जो तुम्हारी खुशियाँ खा जाना चाहता था। उसे झिंझोरते हुए जावेर चीखा। आंखें लहू रंग थी, तासुरात में वहशत और लहजा सनसनीखेज। ज़ेबा के आंसू की रवानी धर आई थी। मुकाबिल का लफ्ज़ पर लफ्ज़ जो दुरुस्त था, वो उसकी हर रोक टोक रद्द करती अपनी मन मर्जी करती आई थी, और आज उसकी मन मर्जी से बदनामी के दर ले आई थी। मुझे दर्द हो रहा है, हिचकियों के दरमियान कहते अपने बाजू आज़ाद करवाने की सही करने लगी। तुम्हारा दर्द उस दर्द का मुकाबला नहीं कर सकता ज़ेबा खानज़ादी, जो अपनी इज्जत को इस चार दीवारी में तनतना एक नामहरम के हमरा देखते। मैंने महसूस किया है। अंदाज़ा है अगर मैं इस पर वक्त ना था तो क्या होता। अंदाज़ा है अगर यह खबर इस चार दीवारी से बाहर निकली तो हवेली के उन मकीनों पर क्या बीतेगी जो तुम पर जान निछावर करते हैं। नहीं, अगर तुम्हें रत्ती बराबर भी अंदाज़ा होता तो तुम हदूद पार न करती। तासुब भरे अंदाज में कहता उसकी बाजू अपनी गिरफ्त से आज़ाद कर लिया। सेबा की टांगे बेजान हो चुकी थी कि वो लम्हे भर के लिए भी खड़ी ना हो पाई। दीवार से लगते जमीन पर घुटनों के बल पे जा बैठी। आपको खुदा का वास्ता है जावी लाला, मुझे मुझे बचा लें। ये सब हवेली वालों से मुखफी रख लें। अगर उन तक ये बात पहुंची तो मैं जीते जी मर जाऊंगी। मैंने उनके अंधे एतबार का बेबुनियाद फायदा उठाया। मैं जानती हूँ मुझसे गलती हो गई है, मैं पेशेमान हूँ लाला, और इस गलती की जो भी सजा होगी वो सहने को तैयार हूँ। बेशक आप मुझे मार मार कर नीम जान कर दें, मैं उफ ना कहूंगी, लेकिन खुदारा मेरी इज्जत का पास रख लें। जावेर की टांग अपनी दोनों बाजों में जकड़े वो लर्जीदा आवाज में फरियाद को हुई। सावेर ने लब बाहम सख्ती से बेबस करते अपने चेहरे पर हाथ फेरा। वो मंजर निगाहों के सामने से हटने को तैयार ही नहीं था। जब शमरेज उसके तकरीबन करीब झुका, उसके बदन पर अपना लम्स जब्त करने को कोशा था। एक जनाना लिबास का इंतजाम करो। कुछ तौकफ के बाद अपना फोन कान से लगा हुआ अपनी पीए कर हुक्म सादिर कर गया। फोन काटते उसने एक नजर अपने पाँव से लिपटी। हिचकियों की जद में आई सेवा को देखते अपना कोट उतारते उस पर डाला और उसे चंद कदमों की दूरी बना गया। सेबा ने कोट से खुद को मुकम्मल ढांपते उसकी जानिब इस्तफामिया नजरों से देखा। जाओ, जाकर अपना हुलिया दुरुस्त करो, कुछ देर में नया लिबास आ जाएगा, पहन लेना। इस वक्त हवेली जाना मुनासिब नहीं है। सुबह जाती होते ही हम हवेली के लिए रवाना होंगे। हज तासुर से पाक सरसरी लहजा में कहा। जेबा के चेहरे पर नाउमीदी छाई थी। उसकी फरियाद का जवाब ये तो ना था, तो क्या मुकाबिल उसका ये बेद खोल देने का इरादा रखता था। अब वादा करे कि मेरा राज खुद तक महदूद रखेंगे। अपने नातवा कंधों की वजूद पर तमाम तर कुव्वत और हिम्मत इकट्ठी करती उठ खड़ी हुई। वादा करना जावेर खान की फितरत में नहीं शामिल। तुम्हें जो कहना है कर वो करो। जावेर का लहजा खतियत भरा था और उसकी जानिब देखते से एहतजाज बरत रहा था। कोई बाइक न थी कि उसे देखता और फिर से मारिश डाल बेकाबू हो जाता। कबल इसके कि सिबा कुछ कहती दरवाजा नॉक हुआ। जावेर दरवाजे की जानिब बढ़ते बाहर खड़े पिए के हाथ से सामान लेता जेबा की जानिब बढ़ा गया। जेबा लपसीली उसके हाथ से सामान लेती वॉशरूम में जा बंद हुई। कुछ लम्हों बाद उसकी वापसी हुई। सिया रेशमी सलवार कमीज और चौड़े दामन का दुपट्टा सलीके से सीने पर फैलाए उसने अंधेरे कमरे में जावेर को तलाशा। फल तक जो दुपट्टा उसे उलझन और चिड़चिड़ाहट में मुब्तला करता था, आज वही उसे हिफाजत का एहसास दिला रहा था। कमरे में जलते बल्ब मदम बल्ब की रोशनी के सबब उसे चंद लम्हे लगे थे जावेर को तलाशने में। वो सोफे पर दराज नींद में महब था, ये शायद आंखें मूंदे लेटा था। कदम दर कदम चलती वो बेड के एक कोने में आन खड़ी हुई।
रुख ज़ावेर की जानिब था। वो आज उसका मुहाफ़िज़ बना था, या शायद वो अज़ल से उसकी हिफ़ाज़त करता आया था और ज़ावेर की हिफ़ाज़त उसके नज़दीक पाबंदियाँ आयद करना था। गुज़रे कुछ घंटों में जो कुछ हुआ वो अज़ाब शकन था। उसको नाज़ुक जान ना सिर्फ़ ज़हनी थकावट से दो-चार हुई थी, बल्कि जिस्मानी थकावट भी हद से सवा थी। कुछ वक़्त कब्ल जो कमरा ज़ंदान को गुमान कर रहा था, अब वही कमरा उसके लिए मलहूस हो चुका था, सिर्फ़ और सिर्फ़ ज़ावेर खानज़ादा की बदौलत। ज़ावेर को यूं ही तकते-तकते उसकी पलकें नींद के बोझ तले उसके आरिज़ पर साया फगन होती चली गई थी। ज़िला डेरा इस्माइल खान में आबाद उस छोटे से गांव में तपनत खान की सरदारी थी, जिनके दो बेटे थे। बड़ा बेटा फिरोज़ खान, जिनकी शादी उनकी मामूज़ात कदन शुबाना बेगम से हुई थी। फिरोज़ खान का एक ही बेटा था, ज़ावेर खानज़ादा, तबीयत के लिहाज से खुदसर, सख्त दिल, असूलों पर चलने वाला आदमी। तपनत खान के छोटे बेटे का नाम फुरकान खान था, जिनकी शादी तपनत खान के दूर के रिश्तेदार की बेटी नुसरत बेगम से हुई थी। फुरकान साहब और नुसरत बेगम की भी एक ही बेटी थी, ज़ेबा खानज़ादी, जो छोटी उम्र में बाप की हादसाती मौत के बाद ताजी के लाड प्यार का फ़ायदा उठाते इस कदर बिगड़ चुकी थी कि उसका संभालना हवेली के हर फर्द के लिए मुश्किल हो चला था, माँ सिवाय ज़ावेर खानज़ादा के, जो उसकी बागी तबीयत से सख्त खाइब, उससे खार खाता, उसे हदूद की याद दहानी करवाता था और इसी सबब वो ज़ेबा को एक आंख नवाता था। एक दुनिया में मौजूद फरेब, जाल और मक्कारी को जानता था, इसी सबब हिफाजत करना चाहता था, तो दूजा उस फरेबी दुनिया के फरेब से मायल होते खुद को हर जंजीर से आज़ाद करने की चाहत रखता था। उसी सबब दोनों एक दूसरे के दिलों में एक दूसरे के लिए नापसंदगी का बीज बो गए थे। लेकिन आज हुआ वाकया हर एक को सही साबित करते उसके दिल में पनपते नापसंदगी के पौधे पर नागवारी और देश का पानी छिड़क गया था, तो वही दूसरे के दिल में मौजूद नापसंदगी के पौधे को जड़ से उखाड़ फेंक गया था। रात का न जाने कौन सा पैर था जब वो घर लौटा। गुजरे कुछ घंटों ने डेरे पर सिगरेट दर सिगरेट पीते अपना सीना जलाते गुजारे थे। सेन की स्क्रीन पर वो मंजर हटने को तैयार ही नहीं था, जब ज़ेबा पर वो खैर मर्द हावी होते तार तार करने की को तैयार था। ना ये सोच उसे राही बख्श रही थी कि उसकी महरम, उसकी साथी, उसकी ज़िंदगी में आने से कब अपने तमाम जज्बात एक नाम महरम पर लुटा चुकी थी। अब ये भी अंदाज उसके नकूश पर तनाव फैला गया था कि ज़ेबा उसके कमरे में मौजूद उसकी मुंतज़िर होगी। कमरे का तक आधा कमरे का दरवाज़ा खुले ज़ावेर ने अपनी इश्तहार पर काबू पाते अंदर कदम रखा। तलाशी निगाहों ने कमरे में उस निस्वानी वजूद को तलाशना चाहा जो चंद किरे कब उसकी ज़िंदगी में ज़ोर ज़बरदस्ती दाखिल कर दिया गया था, लेकिन नाकाम तलाश गुजरी। ज़ेबा उस कमरे में मौजूद नहीं थी। न जाने क्यों उसकी उस कमरे में नामौजूदगी का ज़ावेर के देश में कमी लाने के बजाय इजाफा का बायस बनी। उल्टे कदमों कमरे से निकलता हुआ राहदारी पार करता उस मखसूस कमरे के दरवाजे के बाहर आन रुका, जहाँ सोफिज मुमकिन असरात थे ज़ेबा की मौजूदगी के। ज़ावेर ने गहरा सांस फिजा के सुपुर्द करते अपने तासुरात पर काबू पा लेने के बाद दरवाज़ा नॉक किया। अगले चंद पलों में दरवाज़ा खोले नुसरत बेगम सामने आई। ज़ेबा यहाँ है चाची? नजरें झुकाई, हाथ पुष्प पर बांधे उसने मोहब्बाना लहजे में सवाल किया। नुसरत बेगम ने सिताइश भरी नजरों से कड़ियल जवान अपने दामाद को देखा। स्याह शलवार कमीज में मलबूस, बूढ़ी शाल कंधों पर डाले, दराज तवाना वजूद और जाज़बियत भरी नकुश का हामिल ज़ावेर खान अव्वल दिल से उनकी पसंद था। हाँ बेटा, ज़ेरे लोग माशाल्लाह कहते। नुसरत बेगम ने अकब में नजर डाली और ज़ेबा को नींद में गुम देखकर उन्हें हैरत का झटका लगा। दरवाज़ा नॉक होने से कबल तो वो उनकी सीने लगी से लगी बेआवाज़ रो रही थी, और अब वो गहरी नींद में गर्क हो चुकी थी। ज़ावेर ने भी बेख्तियारी के आलम में उनकी निगाहों के ताक़ुब में देखा। बेड की पर करवट के बल लेटी नींद में महफ ज़ेबा को देखकर जबड़े कस के, मैं इसे कमरे में ले चलता हूँ, ज़ावेर कहता कमरे में दाखिल हुआ। वहाँ नुसरत बेगम के लफ्ज़ों ने उसके कदमों में जंजीरें डाल दी। ले जाओ, तुम्हारी ही है बेटा। ज़ेबा मुझे तमाम हकीकत से आशना कर गई बेटा। मैं इस छोटी सी गुजारिश है, इस रिश्ते को दिल से अपना दे, इसे अपने हमसफ़र के रूप में तस्लीम कर लो। मैं जानती हूँ अपने बागीपन की बदौलत एक इंतहाई कदम उठाते अपने साथ साथ हवेली की इज्जत भी दाव पर लगाने चली थी, लेकिन ये उसकी आखिरी खता है सावी। उसकी आखिरी खता मानते उसे माफ़ कर दो, भूल जाओ, एक नई जिंदगी की शुरुआत करो। वो बहुत डरती बेटा तुमसे, तुम्हारे गुस्से से, उसे नरमी से संभाल लो। बिन बाप की बेटी है, शायद तुम्हारी मोहब्बत बातें वो राह रास्त पर आ जाए। नुसरत बेगम के लहजा में बेटी के लिए बेपनाह तफक्कुर और मोहब्बत आया थी। ज़ावेर ने हाथ की मुट्ठियां पीछी। वो जवाबन कह ना सका कि ज़ेबा का इंतहाई कदम
وہ بولے نہیں بول سکتا، نہ ہی اسے تہہ دل سے اپنی ہمسفر قبول کر سکتا ہے۔ میں اس خاموشی سے سر کو خم دیتا، وہ آگے بڑھتا زیبا کے پھولوں سے نازک وجود کو اپنے توانا بازوں میں اٹھائے کمرے سے نکلتا چلا گیا۔ اپنے کمرے میں آتے زاویہ نے بے ترتیب سے زیبا کے وجود کو پیٹ پر پٹکا، مجھے زاویہ کے متوقع تیز سے خوف کھاتے۔ نصرت بیگم کے لاکھ اصرار کے باوجود اس کمرے میں نہ ٹھہری تھی۔ اسے نصرت بیگم کے کمرے میں آتے اپنی بابت استغفار کرتے دیکھ سونے کا ناٹک کرتی، اس کی باہوں میں قید ہنستے تجاوز کرتی، دھڑکنیں قابو کرنے میں ہلکان تھی اور اس افطار پر چیخ اٹھی۔ کمر میں ایک شدید ٹھیس اٹھی۔ زاوی لالا! ابھی وہ اس اچانک افطار سے نہ سنبھلی تھی کہ زاویہ اس پر حاوی ہوتا، اس کی ٹھوڑی اپنی آئینی شکنجے میں جکڑ گیا۔ شٹ اپ، جسٹ شٹ اپ، لالا نہیں ہوں میں تمہارا، اب شوہر ہو تمہارا، سو کالڈ بیوی ہو تم میری۔ اب اگر تمہارے لبوں سے میں نے اپنا طرز مخاطب لالا سنا تو زبان کھینچ نکالوں گا میں تمہاری۔ زاویہ گھبرایا تھا اور زیبا کا وجود سوکھے پتے کی مانند کپکپایا تھا۔ سرخ مترنم آنکھیں پھر نمکین پانی سے تر ہوئی۔ کیوں گئی تھی چچی کے کمرے میں؟ کیا دکھانا چاہتی تھی؟ یہ ثابت کرنے چلی تھی کہ میں زاویہ اور خانزادہ اپنے دیش میں اندھا ہوتے تم پر ظلم کے پہاڑ توڑوں گا؟ ہاں؟ اس کی نم آنکھوں کا زاویہ پر رتی برابر ارسنا ہوا تھا، اس کا لہجہ یوں ہی پھنکارتا ہوا تھا۔ میں بس زاوی، مجھے تکلیف ہو رہی ہے۔ لاکھ کوشش کے باوجود کوئی جواب نہ دے پائی، مارے درد کے اسے سک اٹھی۔ زاویہ کی گرفت یکدم ڈھیلی ہوئی اور پھر رفتہ رفتہ اس کا ہاتھ زیبا کی ٹھوڑی سے ہٹتا چلا گیا، کیونکہ اسے خود اندازہ ہوا تھا اپنی حرکت کا، اپنی وحشی گرفت کا۔ مجھے میرے سوال کا جواب چاہیے۔ زاویہ کا لہجہ اب بھی سرد تھا۔ میں ڈر گئی تھی زاوی، آپ کی اسی وحشی روپ سے، مانا مجھ سے غلطی ہوئی ہے۔ زاویہ کی سبز آنکھوں میں اپنی سیاہ آنکھیں گاڑے بھرائی آواز میں کہہ رہی تھی کہ زاویہ اس کے لفظ درستگی سے کاٹ گیا۔ غلطی نہیں، میری نظر میں جو تم نے کیا وہ گناہ ہے، اور اس گناہ کا خمیازہ تمہیں تمام عمر بھگتنا پڑے گا۔ زاویہ کے لبوں پر زہر خند مسکراہٹ نے بسیرا کیا، اور مسکان زیبا کے دل کے لہجے پر کو بند کر دینے کے لیے کافی تھی۔ کیا مطلب؟ ننھی پیشانی پر بل اور نگاہوں میں سوال یہ استفال کیا، مطلب یہ زیبا، زاویہ اور خانزادہ، تم تمام عمر میری زوجیت میں رہو گی، مجھ سے منسوب، لیکن وہ مقام حاصل نہیں کر پاؤ گی جو زاویہ اور خانزادہ کی عورت کا ہے۔ میں تمہیں نہ چھوؤں گا نہ قبول کروں گا۔ زاویہ کا چٹان کی مانند سخت اور بے تاثر لہجہ زیبا کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ لانے کا باعث بنا۔ کیا کہنا کیا چاہتے آپ؟ میں سمجھی نہیں۔ زیبا نے ان لفظوں کو سمجھنے سے انکار پر تھا۔ میں تفصیلاً سمجھاتا ہوں، زاویہ کہتا اسے سمجھنے کا موقع فراہم کیے بنا اس کے ہاتھ اپنے ہاتھ کی گرفت میں جھگڑتے بیڈ سے لاتے اس کے چہرے پر جھک گیا۔ زیبا کی آنکھیں تحیر کے سبب آخری حد تک پھیلی، روم سنسنا اٹھا۔ اسے مزاحمت کرنی چاہیے، مقابل کی گرفت سے آزاد ہونے کی صحیح کرنی چاہیے، لیکن وجود نے جیسے اس کا ساتھ چھوڑ دیا۔ ہمت اس قدر منقود ہوئی کہ وہ ذرا سا ہلنے سے بھی قاصر، اپنے لبوں پر مقابل کے دہتے لمس کو محسوس کرتے بے بس ہوئی۔ مقابل اس کی سانسوں پر حکمت حاصل کرنے کے مستعد اپنے ہاتھ کی بے باکیاں اس کے بدن میں سرزد کرتا اسے اپنے استحقاق کا بھرپور احساس دلا رہا تھا۔ زیبا کے وجود سے سانس کا آخری قطرہ تک خود میں جذب کرتا اس سے دور ہوتا بیڈ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ زیبا نے گہری سانس پڑتے اپنے بگڑے تنفس کو اعتدال میں لانے کی صحیح کرتے الجھن اور استفہامیہ نظروں سے مقابل کو دیکھا، کچھ اس طرح، میں جب چاہوں تمہارے نزدیک آؤں گا، اپنی طلب بجاؤں گا، لیکن تمہاری اور اپنی روح کو ایک کرتے اس رشتے کو مضبوط نہیں کروں گا۔ میں تم پر اپنے استحقاق کا احساس تمہیں دلانے کے باوجود تمہیں اپنی قربت نہیں بخشوں گا۔ تمہارے حصے کبھی وصل کی شب نہیں آئے گی۔ البتہ زاویہ نے اپنے لبوں پر انگوٹھا پھیرتے اپنی بات ادھوری چھوڑتے انگنس شہادت کی انگلی اٹھائی، البتہ میں جلد تم پر سوتن لاؤں گا، ایک ایسی عورت جس کے قدم دل پر قدم دھرنے والا پہلا مرد میں ہوں گا، جس کا دل کوڑا ہوگا اور اس پر پہلی صحیح میری محبت بھرے گی، ایک ایسی عورت جو نہ باغی ہوگی اور نہ میری حفاظت کو پابندیاں سمجھے گی۔ وہ صفاقیت سے کہہ رہا تھا، اور وہ نازک جان جو اپنی ماں کی باتوں کو اپنے پلو سے گھاڑ کر گانے بیٹھ چکی تھی، وہ اس رشتے کو پوری ایمانداری اور دل سے نبھائے گی۔ اس کے لفظوں پر منجمد ایک پتھر کا گمان کر رہی تھی، ایک ایسا وسیع پتھر جس پر مقابل نے لفظوں کے چھوٹے چھوٹے پتھروں کے بے دریغ وار کیے تھے۔ آپ ایسا نہیں کر سکتے زاوی، زیبا ہوش میں آتے چیخی۔ میں ایسا ہی کروں گا زیبا، زاویہ خانزادہ، لیکن تم وہ کرو گی جو میں کہوں گا۔
इस रिश्ते की बदसूरत हकीकत इस कमरे की 4 दीवारी तक ही महदूद रहनी चाहिए। इस कमरे से बाहर हम वैसे ही रहेंगे जैसे हवेली वाले चाहते हैं। ये बात अपनी ज़हननशी कर लो। और हाँ, ज़ेबा के दिल की 100 टुकड़े करता हुआ ज़ेबा पर चिपका। ज़ेबा ने बिना पलके चिपकाए साकिन निगाहों से मुकाबिल को देखा। अब इस ज़हन में, इस दिल में महज ज़ावेर खानज़ादा होना चाहिए। इन आंखों में मुझे महज मेरा अक्स चाहिए, महज मेरा। ज़ेबा के माथे, आंखें और दिल के मुकाम को बारी बारी चूमते उसे बादल खास्ता तनबिया करता कमरे से मुंसलिक स्टडी रूम में जा बंद हुआ। ज़ेबा की आंखों में ठहरे आंसू उसके जाते ही आरिस पर बह निकले। आपकी ज़ेबा की हिम्मत तो बनने से पहले ही टूट कर चिकना चूर होगी मोरे। ये शख्स मुझे कबूल नहीं करेगा, कभी नहीं। उसके लफ्ज़ों से ज़ख्मी रूह लिए वो तसव्वुर में नुसरत बेगम को मुखातिब करते पूट पूट करो पड़े। स्टडी रूम के सोफे पर दराज जावेर ने उसकी ऊंची सिसकियों की आवाज़ सुनते जब्त से अपनी मुठ्ठियां मींची। स्टडी रूम के खुलते दरवाजे की आवाज़ फिर नाक के नथनों से टकराती एक संदली महक जावेर की नींद में खलल डालते उसे आंखें खोलने पर मजबूर कर गई। जावी, जावी उठ जाइए। नरम नरम आहन जानी पहचानी आवाज़ थी। जावेर जो नींद खुली आंखें सफ़ेद सीलिंग पर टिकाए सोफे पर दराज था। इस आवाज़ पर सर झटकते नींद का दामन छोड़ते मुकम्मल होश में आते अपने ऐन सामने खड़े वजूद की जानिब मुतवज्जा हुआ। मुकाबिल पर नजर पड़ने की देर थी वो हैरानी और बेयकीनी के सबब पत्थर की मूरत बना। सुरख शलवार कमीज में मलबूस सीने पर सलीके से दुपट्टा फैलाए, दोदिया किलाइयों में भर भर के सुरख कांच की चूड़ियां पहने, वो बूरे बाल पुष्प पर आजाद छोड़े, सुर्ख और सफेद हसीन चेहरे को महज होंठों पर सुरख लाली से सजाए उसके सामने खड़ी उसे नरमी से तकते उसे हैरत का 440 वॉट का झटका दे गई थी। ये ज़ेबा थी, ज़ेबा खानज़ादी, जो लाख पाबंदियों के बावजूद टॉप और जीन्स पहनती थी। जावेर को यकीन नहीं आया था। तजाद तो ये थी कि दिल सर पर तोड़ रहा था। सब्ज आंखों में ठहरी बेयकीनी हल्की हल्की सताइश में बदल रही थी। मैं आपके कपड़े निकाल चुकी हूँ जावी, अब जल्दी से चाय पी लें फिर फ्रेश हो जाए, सब नाश्ते पर हमारी मुंतजर हैं। जावेर की चाँचनी निगाहें अपने सरापे पर सरकती महसूस करते सरता पैर शर्म के गहरे एहसास में डूबती, हाथ में थामी चाय टेबल पर रख दी। जावेर उसकी आवाज़ सुनते होश में लौटा, सर झटकते खुद को लताड़ा। क्या है ये सब? अपनी बदलती हालत पर काबू पाते लहजा को सख्त बनाए मुस्तस्फर हुआ। चाय है? ज़ेबा ने कंधे झुकाए जवाब दिया। जावेर उसके इस जवाब पर लब बहम सख्ती से बेबस कर गया। तो अच्छी तरह जानती हूँ कि मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ ज़ेबा। क्या है ये सब, ये बदलाव आज किस लिए? सोफे से उठते ज़ेबा के नज़दीक आते उसकी आंखों में आंखें डाले उसने सवाल किया। आपके लिए ये बदलाव आपके लिए जावी, मैं अपने आप को आपके रंग में रंग लूंगी। लोगों पर आसूदगी बड़ी मुस्कान सजाए उसे जवाब दिया। जावेर की नजरें उसकी आंखों से फिसलते उसके लबों पर आन ठहरी। जावेर को अपने गले में कांटे से उगते महसूस हुए। गुजरी शब उन लबों को महसूस करने वाले लम्हात ज़हन की स्क्रीन पर उभरते उसके दिल में फिर उनका जाम पीने की चाहत जगा गई, जिसे दिल में दबाते वो अपने तासुरात में मजीद सर्द में ही शामिल कर गया। क्यों? मम्मी रेज किए पूछा। क्योंकि मुझे आपका दिल जीतना है। आसान सा जवाब। क्यों? सवाल दोहराया गया। साथ मज़ीद नज़दीकी बढ़ाई। क्योंकि मैं इस रिश्ते को निभाना चाहती हूँ। ज़ेबा मज़ीद हिम्मत का मुजाहरा ना कर पाई थी, नामुकाबिल के अपने लबों पर टिकी सुलगती निगाहों की तपिश को ताब ला पाई थी। नजरें झुकाए कदम पीछे बढ़ा के। क्यों? फिर वही सवाल, लेकिन इस बार मुकाबिल का दिल पिघला था। शायद ज़ेबा के लफ्ज़ों का असर था, क्योंकि अब ये रिश्ता मेरे लिए सब कुछ है। ज़ेबा की पुश्त अब दीवार से आन लगी थी, हथेलियां पसीने से तर थी। मेरा सवाल अब भी यही है ज़ेबा, कि आखिर क्यों, जबकि मैं इस रिश्ते की हकीकत तुम्हें कल शब बता चुका हूं। जावेर को अपना दिल यूं पिघलता हुआ महसूस हो रहा था। पल में खुद पर सर्द मेहरी का लिबादा उड़े कहता वो ज़ेबा को सर उठाते खुद की जानिब देखने पर मजबूर कर गया था। ज़ेबा की सुरख में तरन आंखें भी रात भी खोल बैठी थी कि वो तमाम रात रोती रही, और अब उसके ये लफ्ज़ और ये अंदाज जावेर को उलझा सके थे। मैं भी फैसला कर चुकी हूँ जावेर, मैं इस रिश्ते को तहे दिल से निभाऊंगी। मैं आपके दिल में अपनी जगह बनाते आपकी ज़िंदगी में इस औरत का मुकाम हासिल करूंगी जो आपकी मोहब्बत की मुस्तहिक है। ज़ेबा का लहजा मुस्तकम था और लफ्ज़ों में पुख्तगी झलक रही थी। वो कि तमाम रात मुकाबिल के लफ्ज़ों पर मातम कना होने के बाद
वो हार ना मानते खुद को टुकड़ा टुकड़ा जोड़ गई थी। जावेद लहजे भर के लिए कुछ बोल ना पाया। न जाने क्यों लफ्ज राहत का समा बने थे। हार जाओगी ज़ेबा, पत्थर हूँ, सर टकराते टकराते जख्मी हो जाओगी, लेकिन ना मेरा दिल पिघलेगा, ना तुम वो मुकाम हासिल कर पाओगी जिसकी चाहत तुम कर बैठी हो। ये हथकंडी अपनाते तुम अपना वक्त बर्बाद कर रही हो। तुम मेरे सर ज़बरदस्ती मुसल्लत की गई हो और हमेशा यही हैसियत रखोगी। मैंने अपनी मोहब्बत उस औरत के लिए संभाल कर रखी है जिसकी पहली मोहब्बत में हो। ये लफ्ज़ वो कहता ना चाहता था, लेकिन कह गया था। शायद अपनी अना का भरम रखना था। ज़ेबा की निगाहों में जलती जोत बुझ सी गई। तकलीफ और ज़ियत की एक लहर नमी बनते उसकी स्याह आंखों में उभर आई, जिसे महसूस करते ज़ावेर का दिल पसीज सा गया। लेकिन दिल की अहमियत कहाँ थी? वो मेरी पहली मोहब्बत नहीं था। ज़ेबा चीख उठी। मैं महज उसकी मोहब्बत पर यकीन कर बैठी थी, उससे मोहब्बत नहीं करती थी। एक मोहब्बत करने वाला हमसफ़र हर लड़की का ख्वाब होता है। मैं भी ये समझ बैठी थी कि शायद उसकी मोहब्बत और साथ मेरे लिए खुशहाली है। ज़ेबा के बाकी अल्फाज उसकी हालत में ही दम तोड़ गए। ज़ावर खानज़ादा उसके लफ्ज़ों पर पागल होता, उसकी सांसों पर कफल जो लगा गया था। चलने में यूं ही सब समझने की ताकत इतने साकित खड़ी ज़ेबा सांसों में तंगी महसूस करते बिना मछली की मानित तड़प उठी। ज़ावर इसे सांसों के लिए तड़पते देख आज़ादी बख्श गया। लेकिन सच तो ये था कि दिल मचल रहा था मुकाबिल को महसूस करने की खातिर। वो जिस कदर तेज में मुब्तला हुआ था, मुकाबिल के लफ्ज़ सुनते इस कदर पुरसुकून था। यकीनन ये मुकाबिल के लफ्ज़ की बदौलत था। कल भी कहा है, अब भी कहूँगा, मुझे बर्दाश्त नहीं। तुम अपने आप को सर ता पैर बदल भी क्यों ना लो, मैं तुम्हें कभी वो मुकाम नहीं दूंगा, कभी दिल से कबूल नहीं कर पाऊंगा ज़ेबा। और ये लफ्ज़ पत्थर पर लकीर की साबित रखते हैं। ज़ावियर अपनी शिद्दत से भीगे भीगे उसके सुर्ख लबों पर अंगूठे रखते, लबों पर तमस्खराना मुस्कान सजाए उससे खुद को वावर करवाता 2 कदम दरवाजे की जानिब बढ़ा गया। आप भी मेरी ये बात सहन नशी कर ले ज़ाविर खानज़ादा, वो मुकाम मेरा है और मैं अपनी चीज़ें दान में देना पसंद नहीं करती। जो मेरा है वो मुझसे मीलों के फासलों पर मेरा ही है और मैं हासिल कर लेती हूँ। आपकी मोहब्बत को मैं हासिल करके दिखाऊंगी। आरिस पर फिसलते नमकीन पानी के बागी कतरों को हाथ की पुश से साफ कर दी। वो भी दो बदो बोली। सावेर चंद में लफ्जों के जेरे असर साकित खड़ा रहा, फिर सर झटकते कदम आगे बढ़ा गया, जबकि ज़ेबा उस खाली जगह को भीगी निगाहों से तकती रही जहाँ से वो गुजरा था। किसी से मोहब्बत करना और किसी की मोहब्बत पर यकीन करते उस पर भरोसा करने में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। और ज़ेबा ने शमरीज़ की झूठी मोहब्बत पर यकीन करते उसे अपना साथ दिया था और इसकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती थी। जबकि ज़ावियार से वो मोहब्बत कर बैठी थी, शायद तब जब उसने उसकी तार तार होती इज्जत को बचाया था। तकरीबन 6 माह का तवील अरसा गुजर गया था। इस अरसे में ज़ेबा खानज़ादी वो न रही थी जो पहले थी। मुकम्मल ज़ावियार के रंग में रंगी। वो ज़ावियार की ज़ात से जुड़े हर छोटे से छोटे काम से लेकर हवेली के मुख्तलिफ काम सर अंजाम देती। हवेली की बड़ी बहू का किरदार वो बखूबी निभा रही थी। सब कुछ बदल सा गया था इन 6 माह में। उसका पहनावा, उसकी ज़ात का शोखपन, उसका अंदाज़ो त्वार में नरमी, कुछ ना बदला था। बदला था तो वो ज़ावियार था जिसने अपने लफ्ज़ों को सच साबित करते खुद को एक चट्टान की मानिब ढाल लिया था, जिनमें ना एहसासात थे ना जज्बात। शायद उस चट्टान में दरार आन पड़ी थी जो ज़ेबा की निगाहों से मख्फी रही थी। ज़ाविर की बेरुखी और बेतनाई उसे तल तल मारती अंदर ही अंदर दीमक की मानित ख़त्म कर रही थी। और अब करीम के करीब उसकी बारगाह में सर झुकाए महज अब एक ही चीज़ की तमन्नाई थी, और वो थी ज़ाविर की मोहब्बत। अब भी वो स्याह और गुलाबी इम्तजाज के लिबास में मलबूस बूरे बालों को ढीले से जोड़े में कैद किए बेड सेट कर रही थी। हंसी चेहरा हर मस्तूई आराइश से पाक था, जबकि बूरी खाली निगाहों में बरसों की थकन थी। ज़ाविर वॉशरूम में था जबकि उसका मोबाइल साइड टेबल पर पड़ा यकदम जोरों से बजता ज़ेबा के मुतारिक हाथों को साकिन कर गया। ज़ेबा ने नजरें यूं ही मोबाइल पर मरकूज की। रंगत सर्द पड़ी, नन्ही पेशानी पर शक्लों का जाल सिमटाया। दिल लहसे भड़कू जोरों से धड़कते फिर वही खामोश हुआ, मानो उसके बदन का साथ छोड़ने को तैयार हो। स्क्रीन पर जगमगाता निस्वानी नाम ज़ेबा के जहन में एक ही जुमले की बाज़गश्त आने का बायस बना था। मैं जल्द तुम पर सोतन लाऊंगा। एक ऐसी औरत जिसके दिल में कदम धरने वाला पहला मर्द मैं हूँगा, जिसका दिल कोरा होगा और उस पर पहली स्याही मेरी मोहब्बत पड़ेगी। एक ऐसी औरत जो ना बागी होगी ना मेरी हिफाजत की पाबंदियां समझेगी। ज़ाविर के लफ्ज़ याद आते उसकी रूह तक लड़ सा तारी हो गया था।
ایک خوف نے وجود کو جگرتے رگوں میں دوڑتے خون کو منجمد کیا، اور یہ خوف دوسری عورت کا تھا۔ فون اٹھاتے زیبا نے کان سے لگایا۔ ہیلو زاوی، کہاں ہو تم؟ جلدی ہو یار، بابا ماما تم سے ملنا چاہتے ہیں۔ فون کی دوسری جانب سے گونجتی نسوانی چہکتی آواز زیبا سے اس کی سانسیں کھینچ گئی۔ زیبا کی آنکھیں پل میں تر ہوتے متواتر بہنے لگی۔ اس کی آواز میں استحقاق تھا، نرمی تھی، محبت تھی۔ زیبا کو اپنا وجود بے جان ہوتا محسوس ہوا۔ ہاتھ سے فون چھوٹتا زمین بوس ہوا، جبکہ نظریں دروازہ کھلنے کی آواز پر واش روم کی جانب اٹھی۔ جہاں سے نکلتے زاویار کو دیکھ زیبا کی ایک طویل ہچکی پڑی۔ سیاہ ٹراؤزر اور ٹی شرٹ میں ملبوس بیگے بالوں میں ہاتھ پھیرتا زاویار زیبا کا یہ بدحواس انداز دیکھ اچھمٹے میں ڈوبا۔ نظریں زیبا کے آنسو سے تر چہرے پر سفر کرتی زمین بوس ہوئے موبائل پر جا ٹھہری۔ اسکرین پر جاری کال کی آئی ٹی پڑھتے زاویار لمحوں میں بات کی تہ تک پہنچتا، بہت سختی سے پست کر گیا۔ کیوں؟ آخر کیوں زاوی؟ کیا میں کافی نہیں؟ دھیمی قدم اٹھاتی زاویار کے نزدیک آتی زیبا بھرائے لہجے میں اس کی آنکھوں میں دیکھتی بولی، جہاں سے ڈھونڈنے سے بھی کوئی جذبہ نہ ملا تھا۔ زاویار خاموش محض اسے بنا پلکے چپکائے تکتا رہا۔ گو کہ اسے دیکھنا اسے جواب دینے سے بھی زیادہ ضروری تھا۔ دیکھیے مجھے غور سے سرتب ہے، میں خود کو بدل چکی ہوں، آپ کی پسند میں خود کو ڈھال چکی ہوں۔ آپ کی ہر بے رخی، بے اتنائی اور لا تعلقی کے جواب میں محض آپ کو محبت دیتی آئی ہوں۔ حالانکہ آپ کی بے اتنائی مجھے ضرور میں توڑ جاتی ہے، لیکن آپ پر رتی برابر بھی میری محبت، میری کاوشوں کا اثر نہیں ہوا زاوی۔ آپ نہیں بدلے۔ آپ کا یہ دل، کربناک لہجہ میں کہتی ہوں زاویار کے دل کے مقام پر انگلی رکھتے دباؤ ڈال گئی۔ آپ کا یہ دل نہیں پگھلا، آپ کو مجھ پر ترس نہیں آیا زاوی۔ یوں تو میرے پاس سب کی محبتیں تھیں، لیکن باپ کی نہیں۔ میں پہلے باپ کی محبت سے محروم رہی، اور اب اپنے ہمسفر کی۔ مانا میں نے غلطیاں کی، میں نے بے حیائی کو آزادی سمجھا، لیکن وہ میرا ماضی تھا۔ کیا اتنا خمیازہ کافی نہیں تھا زاوی؟ میری غلطیوں کا کہ میرا ضمیر جب ماضی یاد کرتا ہے تو مجھے کچوکتا ہے۔ کیا آخر کیوں میں نے نامحرم سے بھروسہ کیا؟ کیوں میں اپنے بدن کی نمائش کو پذیرائی حاصل کرنے کا سبب بنا بیٹھی؟ آپ کہتے تھے نا، آپ ایک دیوار بن جائیں گے جس پر سر پٹکتے پٹکتے میں تھک جاؤں گی۔ زاوی، مجھے ایک غیر عورت کی زبان سے استحقاق سے نکلا آپ کا نام ہرا گیا۔ میں ہار گئی زاوی، میری محبت، میری وفائیں ہار گئی، میری تمام کاوشیں رائگاں گئی۔ زاویار کی شرٹ سینے سے مٹھیوں میں جکڑے ہزاروں کی تار ہوتی، تمام غبار نکالتی زمین پر گرتی چلی گئی۔ زاویار کی آنکھیں لہو رنگ ہوئی، ناخوش تن اٹھے، ہاتھوں کی مٹھیاں بھینچے اس نے زیبا کا یہ بے ترتیب بکھرا انداز دیکھا۔ محبت کرتی ہوں مجھ سے؟ بلاخر مقابل نے خاموشی توڑی۔ پنجوں کے بل اس کے نزدیک بیٹھتا اس کی جھکی ٹھوڑی اٹھائے مستصور ہوا۔ زیبا نے پلکیں چپکائے، آنکھوں میں تیرتی نمی کے باعث دیکھنے سے قاصر کرتی دھن کو دور کرنا چاہا۔ بے حد نم لہجہ میں شدت سے کہا گیا۔ زاویار کی سبز صرف ڈوروں سے مزین نگاہوں میں ایک بے نام جذبے کی لہر امٹ کر مدھم ہوئی۔ ثابت کرو پھر، ثابت کرو کہ تم مجھ سے محبت کرتی ہو اور تاعمر میری وفادار ہوگی۔ زاویار کہتا اس کا بازو جگڑ سے کھڑا کرتا سینٹر ٹیبل پر موجود فوڈ باسکٹ سے چھری اٹھائے اس کے ہاتھ میں تھما گیا۔ زیبا جو ناسمجھی سے اس کی جانب دیکھ رہی تھی، مقابل کے اس جسارت پر زخمی سا مسکرا گئی۔ میری موت اگر میری وفا اور میری محبت کو سب سچا ثابت کر پائے گی تو میں مرنے کو تیار ہوں۔ یہ تو محض جسمانی موت ہوگی، روح تو تب ہی مر گئی تھی جب دوسری عورت کی موجودگی کا علم ہوا۔ زخم کھولتا تڑپتا دل لیے وضعیت سے کہتی اپنی آنکھیں بند کرتی چھری اپنی کلائی پر رکھی، قبل اس کی کہ وہ چھری اپنی کلائی پر پھیرتی یہ امتحان پار کرتی۔ زاویار اس کے ہاتھ سے چھری چپٹتے اس کی کمر کے گرد بازو حمال کرتے اسے اپنی سینے کا حصہ بناتے اس کے لبوں پر اپنے دہکتے لب رکھ گیا۔ زیبا اس اچانک برپا ہوئی نزدیکی پر نہ تو گھبرائی نہ مزاحمت کر پائی۔ آنکھیں بند کی اس نے دل و جان سے مقابل کے اس لمس کو محسوس کیا جس میں آج شدت کے ساتھ ساتھ محبت شامل تھی۔ وہ محبت جسے محسوس کرنے کی خاطر وہ پچھلے 6 ماہ سے تڑپ رہی تھی، وہ محبت جسے محسوس کرنے کے واسطے اس نے سر توڑ کوشش کی تھی۔ تادیر سانسوں کا یہ تال میل جو ہی چلتا رہا، جی بلکہ زیبا کی سانسوں کا جام نوش کرتا زاویار اس سے دور ہوتا اس کے ماتھے سے ماتھا ٹکا گیا۔ زیبا نے آنکھیں ہنوز سختی سے بیچتے گہرے سانس پڑتے اس کی شرٹ کانوں سے جگڑتے مقابل کی دہکتی سانسوں کی تپش اپنے چہرے پر پڑتی محسوس کی۔ نہ تمہاری محبت اور وفائیں ضائع گئی ہیں، نہ تمہاری کاوشیں رائگاں گئی ہیں زیبا زاویار خانزادہ۔ میں تم پر مر مٹا، تم سے محبت کر بیٹھا،
یہ تمہاری محبت کی تپش سے موم کی مانند پگھلتے اپنا دل تمہارے نام کر چکا ہوں۔ تم ہاری نہیں ہو بلکہ تم نے مجھے شکست دی ہے، میری انا کو شکست دی ہے زیبا۔ پچھلی 6 ماہ سے اگر تم میری محبت کے لیے، میری نظر کرم کے لیے تڑپی ہو تو میں خود سے لڑتے لڑتے اذیت کا شکار رہا ہوں۔ تمہارا آدھی آدھی رات کو اٹھتے رب کے حضور سجدہ ریز ہوتے دعا میں فقط مجھے مانگنا، مجھے تمہارا شدائی کر گیا ہے۔ میں ایک عرصہ اپنے جذبات سے انحراف برتتے تردید کا شکار رہا ہوں، لیکن اب نہیں۔ میں تم سے محبت کرتا ہوں زیبا، اس رشتے کو دل سے قبول کرتے تمہیں آخری سانس تک اپنے ہمسفر تسلیم کرتا۔ تمہیں میں وہ مقام دے چکا ہوں جو ازل سے تمہارا تھا اور ابد تک تمہارا ہی رہے گا۔ 6 ماہ اپنے جذبات سے انکار پڑتے، انا اور دل کے درمیان پھنسا زاویار بالآخر انا کا قتل کرتے دل کو فاتحہ قرار دے گیا تھا۔ اپنے دل کا تمام حال وہ زیبا کو سناتے اسے پسپاہی کے گہرے کنویں سے نکال گیا تھا، اس کی جانب مائل ہو گیا تھا، اسے وہ بھا گئی تھی، اس کا عادی ہو گیا تھا اور اس پر فرفتہ ہو چلا تھا۔ لیکن یہ بات قبول کرنے میں اسے وقت لگا تھا، اور وقت نہ صرف زیبا کے لیے تکلیف دہ تھا بلکہ اپنے ہی رویے سے زیبا کو دل برداشتہ دیکھ وہ خود بھی کھٹ کھٹ کر جی رہا تھا۔ لیکن آج وہ زیبا کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو بھی ہر اذیت اور تکلیف سے آزاد کر گیا تھا۔ زیبا کو یہ لفظ سرور بنتے اپنی رگوں میں اترتے محسوس، آنکھیں کھولنے سے زاویار کی سبز آنکھوں میں دیکھا خدایا، ان آنکھوں میں سے محبت نظر آئی تھی، ٹھاٹھے مارتی محبت۔ زیبا نے نچلا لب دابتوں تلے دباتے اپنی سسکی ضبط کی۔ اگر میں آپ کے دیے گئے امتحان کو پار نہ کرتی تو نہ کرتے اظہار۔ گلابی کپ کپاتے لبوں سے شکوہ نکلا۔ زاویار مسکراتا اس کے ماتھے پر لب رکھ گیا۔ یہ امتحان نہ تھا، میں تو بس دیکھنا چاہتا تھا کہ میری بیوی میری محبت میں کس حد تک جا سکتی ہے۔ زاویار کے کہنے پر زیبا نے منہ کے مختلف زاویے بنائے، اور اگر میں مر جاتی، زکام زدہ آواز میں استغفار کیا، میرے ہوتے ہوئے تم خود بھی کوئی ضرر نہیں سمجھا بچا سکتا۔ زاویار نے اس کے بکھرے بال سنوارے۔ وہ لڑکی کون تھی زاوی؟ زیبا کو یکدم یاد آیا، مجھ سے 10 سال چھوٹی، میرے دوست ارحم کی بہن ہے، میرے نزدیک بھی بہن کی حیثیت رکھتی ہے، اور وہ اور میں مل کر ارحم کے والدین کو اس کی پسند کی گئی لڑکی سے شادی کے واسطے منا رہے تھے۔ بیگم، زاویار نے اس کی پیشانی پر انگلی سے ٹیپ کرتے اس کے عقل پر ماتم کیا۔ زیبا کو اپنا آپ یکدم ایک بوجھ سے آزاد ہوتا محسوس ہوا۔ میں تو ڈر گئی تھی۔ زیبا نے پرسکون سانس بحال کی۔ میں بھی۔ زاویار کہتا اسے سختی میں سے خود میں پینچ گیا۔ چند پل اس کو یوں بکھرا ہذیانی انداز اسے خوفزدہ کر گیا تھا۔ وہ ڈر گیا تھا کہ اس کی محبت کی شدت دیکھ ساتھ خود کو کوسا بھی تھا کہ آخر کیوں اسے اتنے وقت اپنے جذبات اور احساس سے تردید پڑتا آیا تھا۔ زیبا کے بالوں میں چہرہ چھپائے، ایک گہرا سانس کھینچے، اس کے بالوں میں اٹھتی مدھم خوشبو میں بڑھتا اس کی گردن پر جھکتے اپنے لمس کی سکھاتے چھوڑتا، ہاتھوں کی بے باکیاں اس کی کمر پر سرزد کر رہا تھا۔ زیبا کا سانس سینے میں اٹکا۔ مجھے کچھ کام ہے زاوی۔ زاویار سے دوری بنانے کی صحیح کرتا وہ ہکلاتے ہوئے بولی، ہاں راہ فرار ناممکن ہے زاوی کی زیبا، آج اصلی کی شک ہے، اور شک جس کے حصول کے لیے میں تڑپا۔ زاویار نفی میں سر ہلاتے کہتا اسے ایک ہی جھٹکے میں اپنی باہوں میں بڑھ گیا۔ زیبا کے چہرے پر اس کے بدن کا تمام خون سے مٹایا۔ زاویار کے سینے میں جائے پناہ تلاشی، اپنی باہیں اس کی گردن میں حمال کرتے اپنا آپ اس کے سپرد کر گئی۔ زاویار اسے نرمی سے بیڈ پر لٹاتا اور اس پر سایہ فگن ہوتا چلا گیا۔ وہ کمرہ جس کی در و دیوار ایک کو اپنے وجود کے ہر ایک سر اٹھانے بے نام جذبوں سے لڑتے، وہ دوسروں کو اپنی محبت کی بے رخی پر آنسو بہاتے دیکھتے آئے تھے، آج ایک خوبصورت ملن کی گواہ بنے تھے۔ کمرے کی وہ فضا جہاں سوگواری اور کثافت کا راج تھا، وہیں زمانی سرگوشیوں اور بے ہنگم سانسوں کا سانس رقصہ تھا۔ آدھی رات کا سما تھا، کمرے میں شب خوابی کا ماحول بنائے زاویار گھٹ پر دراز نیند میں مست تھا، جبکہ زیبا وہ صوفے پہ بیٹھی اضطرابی حالت میں مبتلا، ایک پاؤں مسلسل ہلاتی، بوری نگاہوں میں خوف اور آنسو لیے ہاتھ میں موجود موبائل کی اسکرین پر جگمگاتے پیغام کو بنا پل کے چپکائے تک رہی تھی۔ وہ غلط تھی کہ اس کا ماضی محض ماضی تک محدود رہے گا، حال اور مستقبل میں خلل نہ ڈالے گا۔ وہ غلط تھی کہ زاویار کی محبت حاصل کر لینے کے بعد وہ ایک پرسکون زندگی کا آغاز بنا کسی رکاوٹ کے کر پائے گی۔ اس کا ماضی آج اس کے سامنے آن کھڑا ہوا تھا، شمریز کا پیغام جس میں واضح لفظوں میں لکھا تھا کہ وہ کل اس کے بتائے گئے مخصوص مقام پر اس سے ملاقات کرے، وگرنہ اس کی ہمراہ بنائے گی جعلی تصویریں حویلی کے ہر مکین کے حوالے کر جائے گا۔
زیبا کا دل خوف سے بند کر گیا. خشک پڑتے لبوں کو تر کرتے زیبا نے ایک نظر پرسکون سوئے زاویہ پر ڈالی. ایک ہاتھ میں فیصلے تک پہنچتے اپنے چہرے پر ہاتھ پھیرتے قدم بیٹھ کی جانی پڑا گئی. شہر سے قدرے دور ویرانے میں موجود اس گودام میں قدم رکھتے زیبا کو پھندا سا لگا تھا. اور زیبا نے لبوں پر ہاتھ رکھتے کھانستے شمبیز کی تلاش میں نظریں بوریوں اور لکڑیوں سے بڑے اس گودام کے چاروں جانب دوڑی اور پھر اسے بائیں جانب بوریوں کے عقب سے نکلتا شمبیز دکھائی دیا جس کی سے آنکھوں میں فتح یابی جبکہ لبوں پر قباست بڑی مسکراہٹ نے ڈیرا جما گیا تھا. چونکا دینے والی بات اس کے ہاتھ تھے. وہ دونوں ہاتھوں سے معذور تھا اور زیبا بخوبی جانتے تھے کہ اس کی مزوری کا سبب کون ہے. حسین تم تو پہلے سے زیادہ حسین ہو گئی ہو زیبا. لگتا ہے زاویہ خانزادہ کی محبت کا اثر ہے. سرتا پیر ایکس رے کرتی نگاہ سے اسے دیکھتا. وہ زیبا کو کراہت میں مبتلا کر گیا تھا. کیوں بلایا مجھے یہاں؟ زیبا نے لہجے کو مضبوط اور سخت بنائے استفار کیا. اس قدر بھی کیا جلدی ہے زیبا خانزادی؟ کچھ دیر ہمارے ساتھ بیٹھو. ماضی کی حسین لمحات کو یاد کر جو ہم نے ساتھ بتائے تھے. شمریز زیبا کے انتہائی نزدیک آتے اسے 2 قدم کے فاصلے ڈلانے پر مجبور کر گیا تھا. وہ ماضی اس قابل نہیں کہ اسے یاد کیا جائے. مجھے یہاں کیوں بلایا تم نے؟ زیبا نے ہاتھوں کی مٹھیاں پیچھے خود پر ضبط کیا. بدے کے لیے. وہ کیا ہے نا کہ تمہارے شوہر نے تمہیں چھونے کی پاداش میں مجھے میرے ہاتھوں سے حضور کر دیا بغیر اس کی کہ میں نے اس کی عزت کو چھوا. تب اس کی عزت کو میں نہ صحیح میرے دوست تو ضرور چھوئیں گے اور دیکھیں گے پوری دنیا. اپنے ناپاک عزائم زیبا کے گوش گزار کرتا وہ زیبا کو لرزنے پر مجبور کر گیا. اس کی کہنے کی دیر تھی کہ اطراف سے 3 نوجوان نکلتے زیبا کو کمینگی بڑی نظروں سے دیکھنے لگے. زیبا کو ان کی نظریں اپنے وجود سے آر پار ہوتی محسوس ہوئی. تم بیوقوف سی جانتا تھا لیکن اتنی بیوقوف ہوگی اس بات سے آپ واقف ہوا. میری ایک ہی دھمکی پر الٹے پاؤں دوڑی چلی آئے اپنے انجام کی پرواہ کیے بنا. شمریز بلند و بالا کہکا لگا گیا. زیبا اس کے یوں ہنسنے پر تنزیہ مسکرا گئی مانو کوئی بہت بڑا کسی جھوٹے کی ندانے پر مسکراتا ہے. بیوقوف میں نہیں تمہیں لگتا ہے کہ جس سے تمہیں یوں دونوں ہاتھوں سے معذور کرتے تمہیں تمہارے کیے کہ جنہوں نے فال کی سزا دی ہے وہ اس قدر آسانی سے تمہارا پیچھا چھوڑ دے گا یا وہ اپنی بیوی سے اس قدر غافل رہے گا کہ اس کی بیوی کو کوئی بلیک میل کرے اور اسے علم تک نہ ہو. یکدم زیبا کا انداز بدلا اور سہمی ہرنی سے خوف زدہ خونخوار شیرنی میں بدلتی سینے پر ہاتھ باندھ گئی. مطلب شمریز کے ساتھ ساتھ اس کے ساتھیوں کی بھی تاثرات تھے. مطلب میں سمجھاتا ہوں. مردانہ مضبوط آواز زیبا کے عقب سے گونجتی ان سب کو حواس باختہ کر گئی اور زیبا کے لوگوں پر پھیلی مسکان گہری ہوئی. پلٹتے زاویہ کی جانب دیکھا جو سفید سلوار قمیض میں ملبوس ہمیشہ کی طرح وجیہہ لگ رہا تھا. قدم در قدم چلتے وہ زاویہ تک آتے اس کا بازو جکڑے اس کے عقب میں آن کھڑی ہوئی. کل شب وہ زاویہ سے کچھ چھپانے کے بجائے اسے تمام حقیقت سے آگاہ کر چکی تھی. دل میں زاویہ کے رد عمل سے خوف کھائے لیکن زاویہ کا پرسکون انداز اور یہ بات جاننے تھے کہ وہ واقف تھا شمریز کیسی حرکت کرے گا. اس کا تمام ڈر کے ہی دور جا سویا تھا. زاویہ کو اس پر اعتماد تھا اور اس کے کچھ نہ چھپانے پر اس کا اعتماد مزید مضبوط ہوا تھا. تو تم شمریز کی زبان لڑکھڑائی. I'm glad تمہیں میں یاد ہوں. زاویہ مدھم سا ہنسا. تمہاری شکل بھول بھی کیسے سکتا. افسوس تم نے میرے خلاف منصوبہ بندی کی اور خود ہی اپنے پاؤں پر کلہاڑی دے ماری. ہم 4 اور تم 1 پر 4 ہمیشہ بھاری ہوتے ہیں. اب تم خود اپنی آنکھوں سے اپنی عزت تار. شمریز اپنے اعتماد بحال کرتے غلاست پکڑا تھا کہ اس کا جملہ مکمل ہونے سے قبل ہی زاویہ اپنی پشت پر لگی گن نکالتے اس کی ٹانگوں پر فائر کر گیا. شمریز درد کی انتہا سے کراتا زمین بوس ہوا. زیبا نے زاویہ کے قمیض پٹھیوں میں دبوچتے اپنی آنکھیں بند کی قبل اس کے کہ شمریز کے ساتھی زاویہ پر وار کرتے. گودام کے کھلے دروازے سے زاویہ کا پیے پولیس نفٹی کے ہمراہ اندر داخل ہوا. زاویہ خانزادہ یوں تو تنہا ہی تھا سب پر باری لیکن میں اپنے گندے ہاتھ نہیں کرنا چاہتا. میں سمجھا تھا میری دی کی سزا تمہارے سدھرنے کے لیے کافی ہے لیکن غلط تھا اور مجھے یوں غلط ہونا غلط لگا. زاویہ تمسخرانہ کہتے گن واپس اپنی پشت پر لگے. بیلٹ میں عرض کیا سر یہاں موجود ہر لڑکے کا کوئی نہ کوئی کرمنل ریکارڈ موجود ہے. ہمیں کافی عرصے سے ان کی تلاش تھی. آج آپ کے تعاون کے ساتھ ہماری تلاش اختتام کو پہنچی. اعلیٰ عہدے پر فائز پولیس آفیسر زاویہ کا شکریہ ادا کرتے وہاں موجود ہر شخص کو حراست میں لیتے وہاں سے نکلتے چلے گئے. کیا دیکھ رہی ہو؟ ان سب کے جاتے ہی
زاویہ زیبا کی جانب متوجہ ہوا جو اسے والہانہ نگاہوں سے تک رہی تھی۔ دیکھ رہی ہوں محرم محبت کس قدر حسین اور سکون آور ہوتی ہے۔ زاویہ کے سرخ عارض پر ہاتھ رکھتے محبت سے لپڑی سہجا میں کہا، بے شک رب نے محرم کو سکون اور نہ محرم کو بے سکونی قرار دیا ہے۔ زاویہ کہتا اس کی بیگی پلکوں پر لپٹ گیا، دل میں آرزو ہے کہ میں چیخ چیخ کر دنیا کی ہر اس مسلم عورت جو اپنے دین سے بھٹک گئی ہے، جو اللہ کے احکام کو بھول گئی ہے، اس تک کی سچائی رسائی کر پاؤں کہ آزادی بے حیائی نہیں ہے بلکہ نامحرم کا خیال، اس کی محبت، اس کی توجہ، اس کی بے ذرائی محض ڈونگ ہے، فریب ہے جو آپ کے گرد ایک سراب بننا چاہتا ہے اور اب سراب میں کھوئے دلدل میں گرتے چلے جاتے ہیں، اور اس بات کا اندازہ آپ کو تب ہوتا ہے جب اس دلدل سے نکلنا ناممکن سا ہو جاتا ہے۔ میں چاہتی ہوں میں نے بتاؤں کہ اسلام نے ہمیں آزادی دی ہے، ہمیں خود مختار بننے کا حکم دیا ہے، ہمیں حالاتوں سے لڑنے کی ہمت دی ہے، لیکن اس کی کچھ حدود ہے اور وہ حدود پابندی بالکل نہیں ہے۔ میں چاہتی ہوں میں نے بتاؤں کہ آپ کا ڈگمگایا ایک قدم آپ کی حال اور مستقبل پر منفی اثرات مرتب کر سکتے ہیں۔ وہ اپنی محبت، اپنے جذبات، اپنا آپ سنبھال کر رکھیں۔ ان کے وقت میں لکھا شخص مقررہ وقت پر ان تک آتے انہیں اپنے نام کرنے کے ساتھ ساتھ ان کی محبت بھی اپنے نام کر دے گا۔ زاور کی سینے پر سر رکھتے وہ دھیمے لہجے میں گویا ہوئی، ہم محض ہدایت کی دعا مانگ سکتے ہیں ہر بشر کے لیے جو بھٹک گیا ہے، اور ہدایت کی دعا تنقید سے بہتر ہے۔ زاویہ اس کی بال چومتا، اس کے ورد حصار مضبوط کر گیا۔